اور خبرنامے میں شامل دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ کیڈیٹ کالج پٹارو میں تقریب تقسیم انعامات سے خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی نیول چیف ایڈمرل ظفر محمود عباسی کا کہنا ہے کہ کیڈیٹس اسلاف کی روایات اسلامی اقدار کے روشنی میں کردار سازی پر توجہ دیں۔ انہوں نے کہا کہ تعلیم و تربیت اور کردار سازی میں کیڈیٹ کالج پٹارو کا کردار قابل تحسین ہے۔ نیول چیف نے نمایاں کارکردگی کے حامل کیڈیٹس میں انعامات تقسیم کیے۔ پاک بحریہ کے ترجمان کے مطابق نیول چیف نے کالج میں نو تعمیر شدہ انڈور سپورٹس کمپلیکس کا افتتاح بھی کیا۔ انہوں نے کالج میں موجود لیبارٹریز اور دیگر سہولیات کا دورہ کیا۔ امیر البحر نے کالج کے انفراسٹرکچر، سہولیات اور تدریسی ماحول کو سراہا۔ اس سے قبل کیڈٹ کالج پٹارو آمد پر کمانڈر کراچی ریئر ایڈمرل اطہر مختار نے نیول چیف کا استقبال کیا۔